کرکٹ سے جڑی ہر خبر جاننے کے لیے سبسکرائب کریں اسپورٹس نیوز چینل کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو تاکہ آپ دیکھیں ہمارے ویڈیوز سب سے پہلے۔ السلام علیکم ناظرین کرام۔ ناظرین، علیم ڈار نے برطانوی کھلاڑی کو آؤٹ قرار دیا تو اس نے ریویو لے لیا، جس کے ساتھ ہی تیز بارش ہو گئی۔ پھر علیم ڈار نے ایسا شاندار کام کر دیا کہ پوری دنیا دنگ رہ گئی، پاکستانیوں کے سر فخر سے بلند کر دیے۔ ویورز، اپنے بہترین فیصلوں کے باعث پوری دنیا میں پاکستان کا نام روشن کرنے والے علیم ڈار نے سری لنکا اور انگلینڈ کے درمیان کھیلے گئے میچ میں شاندار کام کر کے پوری دنیا کو دنگ کر دیا۔ سری لنکا اور انگلینڈ کے درمیان پانچویں ون ڈے میں علیم ڈار کے فیصلے کی دھوم پوری دنیا میں مچی ہے اور ہر کوئی ان کی تعریف کرنے میں مصروف ہیں۔ سری لنکا اور انگلینڈ کے درمیان پانچویں ون ڈے میں دلچسپ وائکا اس وقت پیش آیا جب علیم ڈار نے برطانوی کھلاڑی لیم کو ایل بی ڈبلیو قرار دے دیا۔ علیم ڈار کی جانب سے آؤٹ قرار دیے جانے پر لیم نے ریویو لیا، جس کے ساتھ ہی تیز بارش شروع ہو گئی اور ہر کوئی میدان سے باہر بھاگ گیا۔ مگر یہ کیا علیم ڈار شدید تیز بارش میں بھی گراؤنڈ میں کیوں کھڑے ہیں؟ علیم ڈار نے شدید تیز بارش کے باوجود بھی میدان سے باہر جانا مناسب نہ سمجھا اور تھرڈ امپیئر کے اشارے کا انتظار کرنے لگے، اور جیسے ہی اس نے علیم ڈار کے فیصلے کی توثیق کی تو انہوں نے شدید تیز بارش میں ریویوڈ فیصلہ سنانے کے بعد ہی قدم پویلین کی جانب اٹھائے۔ ناظرین، آپ علیم ڈار کے بارے میں اپنی کیا رائے دینا چاہتے ہیں؟ تو آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ آپ نے ہمیں اتنا وقت دیا، آپ کا بہت شکریہ۔